ناظرین السلام علیکم، ماہ رمضان کے پہلے دن کی دعا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان کو رمضان مت کہو کیونکہ یہ خدا کے ناموں میں سے ہے، لہذا ماہ رمضان کہو یا رمضان المبارک۔ آئیے ناظرین ماہ رمضان کے پہلے دن کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اجعل صیامی فیہ صیام الصائمین وقیامی فیہ قیام القائمین ونبہنی فیہ عن نقمۃ الغافلین وحبلی جرمی فیہ یا الہ العالمین وعفو عنی یا عافیا عن المجرمین۔ آئیے ناظرین اب اس کا لفظ بلفظ ترجمہ کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اجعل صیامی فیہ صیام الصائمین، اے خدایا ہمارے روزوں کو روزے داروں جیسا بنا۔ وقیامی فیہ قیام القائمین، اور ہمارے قیام کو نماز گزاروں جیسا قرار دے۔ ونبہنی فیہ عن نعمۃ الغافلین، ہمیں غافلوں کی نیند سے بیدار کر دے۔ وحبلی جرمی فیہ یا الہ العالمین، اور ہمارے گناہوں کو بخش دے اے عالمین کے مالک۔ وعفو عنی یا عافیا عن المجرمین، ہمیں معاف فرما دے اے تمام مجرموں کو معاف کرنے والے۔ سبحان اللہ، کیا دعا ہے! پروردگار عالم ہمیں اس ماہ صیام میں ماہ رمضان المبارک کے صدقے سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم ہمارے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرما۔ پروردگار عالم ہمیں نیک راہ پر چلنے کی ہدایت فرما۔ پروردگار عالم جو بیمار ہیں ان کو شفا فرما، جو محتاج ہیں ان کی محتاجی کو دور فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعاء۔ فقط والسلام، خدا حافظ۔